भलीका नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ सां गॾु आऊं आहियां तव्हांजी मेज़बान फ़हमीदा रियाज़। हिन प्रोग्राम में असां इंसानी हक़नि, औरतुनि, ॿारनि, ट्रांस, मज़दूरनि जे हक़नि खां अलावा कानून, माहौल ऐं समाज जे उन्हनि किरदारनि जूं कहाणियूं बयानु कंदा आहियूं जिन खे नज़रअंदाज़ कयो वञे थो या उहे पस मंज़र में रहंदा आहिनि। असांजो मक़सदु उन्हनि किरदारनि जी जदोजहद खे मंज़र ते आणणु आहे। नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में अॼु असां सां गॾु मौजूदु महिमान कामी सेड आहिनि। पाण जेको आहे उहो एक्टर्स बि आहे ऐं मॉडल आहे। इन खां अलावा कई जेकी आहिनि फिल्मुनि जी नंढियूं नंढियूं जेके डॉक्यूमेंट्रीज़ थियनि थियूं उन्हनि में मेन किरदारु बि अदा कयो आहे। अचो त हुननि सां ॻाल्हि ॿोल कयूं था ऐं पुछूं था। घणो करे हुननि जो कमु जेको आहे ट्रांस जे हवाले सां, एक्टिविज़म जे हवाले सां तमामु घणो आहे ऐं पंहिंजी कम्यूनिटी जे लाइ हू इहो ख़्वाबु त ॾिसनि थियूं त हुननि जी कम्यूनिटी अॻिते वधे, अॻियां अचे, पर उन में जेको आहे हू जदोजहद बि करे रहियूं आहिनि। त हुननि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, उन्हनि जी कहाणी उन्हनि जी ज़बानी ॿुधंदासीं। त सबसे पहले कामी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई और हमें इज़्ज़त बख्शी आपने। थैंक यू सो मच फहमीदा जी कि आपने मुझे प्रोग्राम में बुलाया और बात करने का मौका देते हैं आप लोग ताकि हम अपनी आवाज़ को लोगों तक पहुंचा सकें। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल। अच्छा कामी, हम ज़ाहिर है आपसे गुफ्तगू जो हमारी होगी आपके हवाले से होगी, आपकी कहानी आपकी ज़बानी ही होगी। तो आप हमें बताइए कि आपकी पैदाइश किस शहर में हुई? पैदाइश तो मेरी कराची में ही हुई है और माशाल्लाह से हम 8 बहन भाई हैं और जब घर में बहुत सारे और भी सिबलिंग्स होते हैं तो शायद मुझे ऐसा लगता है कि पेरेंट्स को मुश्किल होता है तमाम बच्चों के ऊपर नज़र रखना या उनकी परवरिश करना। बट मैं थोड़ी सी लकी इस तरह थी क्योंकि मैं सबसे छोटी थी घर में, या आप कह सकते हैं कि पहले मैं बहुत छोटा था क्योंकि ये एक जर्नी है, ये एक प्रोसेस है कि मैंने अपने आप को एक वक्त में जाकर एक एज में जाकर अपने आप को आइडेंटिफाई किया मैं एक ट्रांसजेंडर वुमेन हूँ। तो मैं घर में सबसे छोटी हूँ और घर वाले बहुत ख्याल रखते थे और दूसरे बहन भाई भी थोड़ा सा ख्याल रखते थे। अब शायद ख्याल रखने की वजह शायद मेरा छोटा होना था, या अगर मैं अब कहूँ या तो मेरा मुख्तलिफ होना था या मेरा फेमिनिन होना था। तो बहुत सारे पहलू हैं, शायद इस वजह से घर वाले या तो मेरा ख्याल रखते थे या बहुत एहतियात करते थे मेरी देखभाल में। जी। अच्छा, ये जैसे आपने बताया और आपके घर के हवाले से भी बताया, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि बचपन में आपको किन मुश्किलात का सामना करा? ज़ाहिर है जब आप ग्रो हो रहे थे आपकी बॉडीज़ में चेंजेस आ रहे, तो उस हवाले से किन ऐसी मुश्किल? घर के हवाले से तो आपने बहुत अच्छा बताया कि केयरिंग भी थे और आपके बहन भाई जो सिबलिंग्स थे वो 8 थे, उनके बावजूद आप सबसे छोटी थी और आपका इतना ख्याल और रखा जा रहा था। लेकिन जब हम माशरे की बात करते हैं तो उसमें किन मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ा? फहमीदा जी देखिए, अगर मैं अपने बचपन की बात करूं और अभी तक माशाल्लाह से लगभग मैंने बहुत कुछ सहा है अपनी ज़िंदगी के अंदर। और बचपन ना, बच्चा तो बच्चा होता है, अब चाहे वो लड़का हो, लड़की हो या ख्वाजा सरा हो या आप उसको कोई और नाम देते हैं। बचपन में जो मुश्किलात थी वो ये थी कि जब किसी गली से गुज़रना या कहीं आना जाना तो लोगों का तंग करना। और अभी भी मैं हंसती हूँ, मुझे समझ नहीं आता कि लोग क्या ऐसी चीज़ थी, क्या ऐसी मुख्तलिफ चीज़ थी जिसकी वजह से लोग बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं जो कसते थे जिसमें हिजड़ा, छक्का जनाना, पौने आठ केक। एंड आई वाज लाइक कि क्यों लोग क्यों इस तरह की बात करते हैं। और अब तो शायद मैं हंसती हूँ पर उस वक्त मुझे डर लगता था और उस वक्त शायद मैं अपने आप को बंद कर लेती थी घर के अंदर, या घर वाले मुझे बाहर निकलने नहीं देते थे ड्यू टू माई फेमिनिटी। तो जैसे मैंने शुरू में कहा ना, बच्चा तो बच्चा होता है। हम बच्चे को उसकी नशोनुमा करते हुए, मतलब हमारे माशरे में एक तो हम बहुत ज़्यादा डुअल पर्सनैलिटी के लोग हैं, या बहुत डुअलिटी है हमारे माशरे के अंदर। हमारे यहाँ पर मर्दों के लिए एक निज़ाम है, औरतों के लिए एक निज़ाम है, और फिर शायद ख्वाजा सराओं के लिए तो कोई निज़ाम है ही नहीं। तो जब मैंने कहा कि हमारे जैसे लोगों के लिए निज़ाम है ही नहीं, तो बचपन में तो मुझे खुद समझ नहीं आता था कि जो दूसरे बच्चे हैं या दूसरे सोसाइटी के लोग हैं इस तरह के अल्फाज क्यों कसते हैं। तो वो अल्फाज जो हैं
شاید میرے جیسے لوگ یہاں بہت کم ہوتے ہیں جو کہ ان الفاظوں کو لے کر اپنے آپ کو سیلف اسٹگمیٹائز نہیں کرتے اور گھر میں ایک جگہ بیٹھ نہیں جاتے ہیں، ورنہ اسکول کے ڈراپ آؤٹس، سوسائٹی میں لوگوں کے ساتھ گھلنا ملنا بلکہ، اور اپنے آپ کو پیچھے رکھنا لوگوں سے اور ڈر کے رہنا، یہ تو شاید المیہ ہیں ہمارے کمیونٹی کے اندر، کیونکہ لوگ موقع نہیں دیتے اور بچپن سے ہی خواجہ سرور لوگوں کے ساتھ بہت ڈسکریمنیشن ہوتی ہے، ٹرانسجنڈر لوگوں کو غلط سمجھ کے، مختلف سمجھ کے ان کو پیچھے دھکیل دیا جاتا ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اچھا، یہاں پہ آپ نے ذکر کیا کہ فیملی کی سپورٹ یقیناً آپ کے ساتھ رہی، ظاہر ہے آپ ایجوکیشن بھی آپ جب حاصل کرنے گئی ہوں گی، تو پھر ایجوکیشن کے حوالے سے کس طرح سپورٹ رہی آپ کے والدین کی؟ کیا ایک ہوتا ہے کہ ایک تو ظاہر فیملی میں اتنے سارے بچے، اور پھر ان سب بچوں کی تعلیم کے ساتھ وہی آپ کو بھی تعلیم دی گئی، یا آپ کے لیے کچھ الگ تھا؟ فیملا جی، میں لکی تھی کہ میرے گھر والے، اور میرا خیال ہے کہ ہر والدین جو ہے وہ پڑھے لکھے خود نہ بھی ہوں، وہ بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں۔ ہر انسان کا خواہش ہوتا ہے کہ ان کا بچہ پڑھ لکھ کر ڈاکٹر بن جائے، انجینئر بن جائے، یا کوئی بڑا بزنس مین بن جائے۔ میرے والدین نے بھی مجھے پڑھایا، اور جو بھی حالات تھے، جو بھی سرکمسٹینسز تھے، مجھے پڑھایا، بٹ والدین کے ساتھ ساتھ جس انسٹیٹیوٹ میں، جن اسکول میں یا جس کالج میں جاتی تھی، وہاں پر ماحول بہت انکلوسیو نہیں تھا۔ اسکول کے اندر ابھی تک ہم 2025 میں جی رہے ہیں، ابھی تک ٹیچرز کیا کرتی ہیں، وہ اسی طرح بچوں کو مطلب ایک ہی لکڑی سے ہانکنا، مطلب ہر بچہ ایک مختلف گھر سے آ رہا ہے، ایک مختلف بیک گراؤنڈ سے آ رہے ہیں، اور بہت ساری پیچیدگیوں کے ساتھ آ رہے ہیں۔ کسی کے گھر میں کوئی بروکن فیملی ہے، کوئی ڈائی فنکشنل فیملی ہے، کسی کے والدین، کسی کے فادر نہیں ہے، کسی کے گھر میں شاید رات کو بچے نے کھانا ہی نہ کھایا اور وہ صبح اسکول آیا ہو۔ ایسا بھی ہوتا ہے۔ تو ٹیچرز جو ہوتے ہیں یا اسکول کا نظام ہے، وہ بچے کی انڈیویجولیٹی پر کام نہیں کرتا، تو اس اسکول میں انکلوژن نہیں آ پاتا، اور جب انکلوژن نہیں آتا ہے، بچے کی انڈیویجولیٹی پر کام نہیں کرتے، تو وہ بچہ شاید آگے نہیں بڑھ پاتا۔ میں اپنے آپ کو بہت لکی سمجھتی ہوں کہ شاید مجھے میرے گھر والوں نے پڑھانے کی کوشش کی، اور اسکول میں بلنگ کے باوجود، اسکول میں میرا مورال لو کرنے کے باوجود بھی میں نے تعلیم حاصل کی، ورنہ جیسے میں نے شروع میں کہا کہ ڈراپ آؤٹ اس وجہ سے ہو جاتا ہے کیونکہ سازگار ماحول نہیں ہے، اور اسکولوں کے اندر ہم جیسے لوگوں کو بہت زیادہ ڈسکریمنیشن کا سامنا ہوتا ہے، اور بہت زیادہ بلی کیا جاتا ہے۔ بہت سارے بچوں کو یہی نہیں پتا ہوتا کہ مختلف لوگ بھی اس اسکول میں پڑھنے آتے ہیں۔ اچھا، اگر آپ بتانا چاہیں ہمیں کہ آپ نے کس اسکول سے پرائمری اور پھر کالج؟ اور میں نے مختلف اسکول سے پڑھا ہے۔ اگر میں کالج کا بتاؤں تو میں گورنمنٹ پریمیئر بوائز کالج سے میں نے ڈگری حاصل کی ہے اپنی گریجویشن تک کی۔ تو ابھی تک ویسے میں نے کہا کہ کوئی سازگار ماحول نہیں ہے، بالکل۔ اور مجھے بہت برا لگتا تھا کہ جب میں وہ مردانہ اسکول کے اندر مردانہ کپڑے پہن کے جانا، پینٹ کے اندر شرٹ کر کے، آئی فیل ویری بیڈ ایٹ دیٹ ٹائم کہ یہ کیوں ہے۔ اور ابھی تک لوگ کہتے ہیں کہ نام تمہارا کام ہی ہے، تو تم نے نام کی چینج نہیں کیا۔ تو مجھے ابھی تک لگتا ہے کہ کیا نام آپ کی شناخت بتائیں گے؟ کیا کپڑے آپ کے صنف بتائیں گے؟ کیا آپ کا اٹھنا بیٹھنا آپ کے صنف کو ظاہر کرے گا، یا جنس کے بارے میں بتائے گا؟ بھئی جو میں ہوں وہ میں ہوں۔ اور آئی ایم گلیڈ کہ جب میں تھوڑی سی مشہور ہو گئی تو اسکول کے کچھ فرینڈس نے مجھ سے رابطہ کرنا شروع کیا، اور انہوں نے مجھے اپریشیٹ کیا، جو کہ میرے لیے خوشائن عمل تھا۔ شاید وہ اس وقت ان بچوں کو بھی شاید نہیں پتا تھا کہ میں مختلف ہوں، اور جو لوگ مختلف جینڈر یا سیکجولیٹی کے ساتھ ہوتے ہیں ان کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا چاہیے، کیونکہ اسکولس میں یہ چیز پڑھائی نہیں جاتی۔ اچھا، ہمارے دیکھنے والے یہ ضرور جاننا چاہیں گے کہ آپ نے ماڈلنگ میں ماڈلنگ کی دنیا میں کیسے قدم رکھا، اور آپ کو پہلی ٹرانسجینڈر ماڈل کہلانے کا اعزاز بھی حاصل ہے، تو یہ جو ہے یہ کس طرح سے ہوا؟ یہ ہر جگہ میں بات کرتی ہوں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے بات کرتے ہوئے، کیونکہ جب آپ کچھ اچیو کرتے ہیں تو ہی اس کے بارے میں بات چیت کی جاتی ہے۔ تو 2016 میں اسٹل ریممبر اگست میں کچھ لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ ہم یہ کیمپین کرنا چاہتے ہیں، یہ ایک فیشن شوٹ ہے۔ تو میں ریڈی نہیں تھی، بیکاز اتنا میں نے کم آؤٹ نہیں کیا تھا۔ گھر والوں کو یہ تو پتہ تھا میری صنف کے بارے میں اور میری جذبات کے بارے میں، پر ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ میں اتنا لاؤڈلی ٹی وی پر آ کے بات کروں گی۔
میں نے ان کو نومبر تک ویٹ کرایا اور نومبر ہم نے 2016 میں اس کو شوٹ کیا اور ایک دن میں شوٹ کر کے آتے ہیں. اس دن میں سیریس نہیں تھی, بس شوٹ کر لیے, ٹھیک ہے دیکھا جائے گا کیا ہوتا ہے. اور سیکنڈ ڈے وہ انڈیا کے ایک مشہور اخبار میں چھپ گیا اور مجھے کالس آنا شروع ہو گئی ٹی وی چینل سے, پاکستان کے تمام بڑے چینل سے مجھے فون کرنا شروع کر دیا. اور میں اتنی ڈری ہوئی تھی. میں نے پھر اپنے جو فیشن انڈسٹری میں میرے فرینڈس کام کر رہے تھے, میں نے ان سے پوچھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ وائی ناٹ کہ تم اس کو کنٹینیو کرو, اور ایک اچھی اپرچونیٹی ہے کمیونٹی کو ایک بہتر کمیونٹی کی بہتر شکل دکھانے کے لیے. اور میں نے اس کو آن کیا کیونکہ 2016 میں ہی کوئی لگ بھگ 46-47 ٹرانسجنڈر لوگوں کا مرڈر ہوا تھا KPK کے اندر. اور جب میں نے ایز اے کم آؤٹ کیا تو مجھے اس کے بعد ایسا احساس ہوا کہ اور بہت سارے لوگوں کو یہ چیز کرنے سے ان کو ہمت ملی ہے, اور بہت سارے خواجہ سارے لوگ جو ہیں وہ اب اس طرف آنے کی کوشش کریں گے, اور آئی بھی ہیں. ہمیں اینکر ملی, ڈاکٹر ہیں, لائر ہیں, اور لوگ پہلے بھی تھے. ایسا نہیں تھا کہ میں پہلی ہی تھی تو میں آ گئی, لوگ پہلے بھی تھے پر وہ کہیں نہ کہیں پیچھے کام کر رہے تھے, بیہائنڈ دا اسکرین, بیک گراؤنڈ میں کام کر رہے تھے. جب میں نے کم آؤٹ کیا ایز اے پاکستان فرسٹ ٹرانسجنڈر فیشن ماڈل, اور میں ابھی تک کہتی ہوں کہ میں فرسٹ تھی, آخری نہیں ہوں. ابھی بہت سارے لوگوں نے آنا ہے ہمارے کمیونٹی سے کام کرنے کے لیے, اپنا نام بنوانا ہے. اور آپ کے پروگرام کے تحت میں یہ کہوں گی کہ آئیے کام کریں, کمیونٹی کی بہتر نمائندگی کریں, تاکہ جو لوگوں کے دماغوں کے اندر ہمارے بارے میں ایک غلط پہلو ہے یا لوگ ہمارے بارے میں غلط جانتے ہیں وہ تھوڑا سا تبدیل ہو. اور میں جب تبدیل ہونے کی بات کرتی ہوں تو ابھی تک میں لوگوں کو کہتی ہوں کہ ایکسیپٹنس تو نہیں آئی ہے, لوگ ہمیں صرف برداشت کر رہے ہیں, ٹالریٹ کریں, ٹھیک ہے وہ بھی ایک خوشائن عمل ہے. جب وہ ٹالریٹ کرنا چھوڑ دیں گے اور ہم ایکسیپٹ کرنا شروع کریں گے تو شاید وہ ایک بہتر لمحہ ہوگا ہمارے لیے. بالکل. اچھا ہمیں یہ بتائیے کامین کہ HIV ایڈ کے متاثرہ جو خواجہ سرا ہیں ان کے لیے بھی آپ کام کرتی ہیں, تو ان کی تعداد کراچی میں زیادہ ہے آپ سمجھتی ہیں یا کسی اور شہر میں؟ فہمیدہ جی, ایک تو نا بہت بڑا فقدان اس طرح ہے کہ حکومتیں یا جو حکومت وقت ہوتی ہے وہ جو سینسس کرتی ہے وہ بہتر طریقے سے نہیں ہوتا. جو لیٹسٹ سینسس ہوئے میرے گھر پہ کوئی نہیں آیا, اور جب میرے گھر نہیں آئے تو آپ دیکھیں کہ ان گلی محلوں بستیوں میں وہ کیا ہی گئے ہوں گے. اور جب آپ کراچی یا دوسرے شہروں کی بات کرتی ہیں تو اگر ہم اوور آل سندھ کی بات کریں تو سینسس صحیح نہیں ہے, اور جو ریسرچز ہوتی ہیں گورنمنٹ بیس یا جو بیہیویئر چینجز کی جتنی بھی یا بیہیویئر سائنس کی جو بھی ریسرچز ہوتی ہیں وہ بہتر نہیں کی جاتی. مطلب اس کا ڈیٹا کمپائل اتنا ویگ ہوتا ہے کہ وہ ڈیٹا باہر نکل کے نہیں آتا. اور سب سے زیادہ جو پریولنس ہائی ہے وہ انجیکٹنگ ڈرگ یوزرز میں ہے, اس کے بعد پھر ٹرانسجنڈر ہیں یا دوسرے کمیونٹیز آتے ہیں. پر میں اس بارے میں یہ کہتی ہوں کہ ایک ٹرانسجنڈر کو اگر HIV ہے تو وہ تو کسی اور ٹرانسجنڈر کو لگا نہیں رہی ہے جا کے, تو وہ جو بیچ کی ایک ٹرانسفارمیشن ہے یا جو ٹرانسفر ہو رہا ہے جو وہ بندہ ہے اس کی شناخت کیوں نہیں کی جا رہی, یا جو بھی ادارے کام کر رہے ہیں وہ پریونشن صحیح طرح کیوں نہیں کر رہے, یا وہ دیکھ کیوں نہیں رہے کہ کون کون سے لوگ افیکٹ ہو رہے ہیں. اور آنیسٹلی اسپیکنگ ہمیں کی پاپولیشن کہہ کے بار بار لکھا جاتا ہے. پہلے تو شاید ٹرانسجنڈر میں لکھتے تھے, پہلے تو لکھتی تھی گورنمنٹ ہمیں ہجرا سیکس ورکر, مطلب سارے ٹرانسجنڈر سیکس ورکر ہیں. مطلب ایسا تو نہیں ہے نا, اگر کوئی خاتون فیمیل ہے اور سیکس ورک کر رہی ہے تو ضروری کہ ساری فیمیل سیکس ورکرز ہوں گے, ٹھیک ہے. تو کوئی ٹرانسجنڈر محبت بھی کر سکتی ہے یار, کوئی محبت کے ساتھ بھی کسی کے ساتھ اپنی چیزیں شیئر کر سکتی ہے. تو اب ٹرانسجنڈر کاؤنٹ ہوتے ہیں, بٹ کراچی کی سب سے بڑی میں کہوں کہ ایک ناکامیابی کہہ لیں یا اب یہ کہہ لیں کہ کراچی کے اندر جو 70 سے 80% ٹرانسجنڈر ہیں وہ کراچی کے ہی نہیں ہیں, وہ مقامی نہیں ہیں, وہ ساؤتھ پنجاب سے ہیں یا سندھ کے دوسرے شہروں سے آتے ہیں, یا آپ KPK سے لوگ بہت زیادہ مائگریٹ کریں کیونکہ وہاں حالات ٹھیک نہیں ہیں ٹرانسجنڈر کے لیے. تو کراچی کی بدقسمتی ہے کہ بہت سارے لوگ کراچی کے نہیں ہیں, اور جب کراچی کی نہیں ہیں تو صحیح طرح ریسرچ نہیں ہو پاتی. ابھی سندھ گورنمنٹ ایجوکیشن کی پالیسی لا رہی ہے, میں امید کرتی ہوں کہ ان کی حکومت ختم ہونے سے پہلے, مطلب نیا ٹینیور آنے سے پہلے ہی وہ اس پالیسی کو لے آئیں جس کو وہ اسٹیپ کا نام دے رہے ہیں سندھ ٹرانسجنڈر ایجوکیشن پالیسی. اور ہم نے وہاں پر بھی میرے ساتھیوں نے اسپیشلی ہمیں یہ کہا ہے کہ آپ
बड़ी बड़ी बातें मत करें। किसी एक कराची की, पहले अगर आपने पायलट ही करना है ना, तो कराची की किसी एक डिस्ट्रिक्ट को आप मॉडल डिस्ट्रिक्ट बनाएं, वहाँ रिसर्च करें, वहाँ देखें कितने, देखिए आप कह रहे हैं हम एजुकेशन पॉलिसी ला रहे हैं, एजुकेशन पॉलिसी ला रहे हैं, आपको क्या पता कितने ख्वाजा सारा पढ़ना चाहते हैं और कितने नहीं पढ़ना चाहते, कितनी फॉर्मल एजुकेशन लेना चाहते हैं, कितनी इनफॉर्मल एजुकेशन लेना चाहते हैं, और कितनों की तो एज ही नहीं रहेगी कि वो पढ़ सकें। कि और क्यों? क्योंकि ब्रेड एंड बटर सबने करना है, तो मैं ये नहीं कह सकती कि नहीं जबरदस्ती तो हम किसी को नहीं पढ़ा सकते लाकर। उसके लिए कोई ना कोई हमें एक इनफॉर्मल एजुकेशन के लिए कोई ना एक प्लान बनाना पड़ेगा कम्युनिटी के लिए, और तमाम डिपार्टमेंट्स को सीरियस होना पड़ेगा अगर वो ख्वाजा सरों के लिए कुछ बेहतर करना चाहते हैं। बिल्कुल। अच्छा कामी, हमें ये बताइएगा कि पाकिस्तान में अगर हम बात करें, बहुत से ट्रांसजेंडर बेघर हो जाते हैं, तो उसके पीछे वजह आप क्या समझती हैं, क्या होता है? देखिए, बेघर होने की वजह सबसे ज़्यादा जो है ना माइंडसेट है। सबसे पहले तो जो भी एग्जिस्टिंग पॉलिसीज़ हैं, जो वफाक में हमारी पॉलिसी है, जो कि 2022-23 के अंदर वो शरिया कोर्ट जो है, उसने फेडरल शरिया कोर्ट ने उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा तनकीद की और अमेंडमेंट लगाई हैं, जो भी सुप्रीम कोर्ट में पड़ा हुआ है, और हम काफ़ी होपफुल हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो उसके ऊपर बेहतर एक इंसानी लिहाज से फ़ैसला देगी। तो पहली बात है, जो पॉलिसीज़ हैं उसमें अमेंडमेंट्स की ज़रूरत है। देखिए, जो बच्चों के कानून हैं, जो कि बच्चों के ऊपर तंजीमें काम कर रही हैं, क्या वो ब्लाइंड हैं? क्या उनको दिखता नहीं है कि ख्वाजा साहब अभी पहले बच्चा ही होता है तो बड़ा होता है? अब ऐसा तो नहीं है कि कंप्यूटर का बटन दबाया और मुझे डाउनलोड कर लिया आपने कहीं से। तो जब वो बच्चा ख्वाजा सरा है, तो कानून के अंदर हमारी भी तो कोई हैसियत होनी चाहिए ना। तो जो सिंध का जो कानून अभी तक नहीं आया, जो सिंध की ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन पॉलिसी है, उसमें हमारे दायरे ने, हमने सिंध ह्यूमन राइट डिपार्टमेंट में पिछले टेन्यूअर में हमने उनके साथ 2022 में 21-22 में एक हमने कॉन्सल्टेशंस की थी पूरे सिंध में जाकर। उसमें हमने कम्युनिटी से पूछा था और सिविल सोसाइटी से कि आप क्या चाहते हैं, तो उन्होंने बोला कानून तो बहुत अच्छा है, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड करें। एक तो इसमें फैमिली का चैप्टर होना चाहिए कि फैमिली को लायबल करें कि बच्चा जैसे भी क्यों ना हो, जब तक बच्चा बालिग ना हो जाए उसको घर से ना निकलने दें। देखिए, एक छोटा बच्चा जब घर से बाहर निकलता है तो, और अगर वो गलत हाथों में पड़ जाता है तो क्या करेगा? छोटा है तो जिस्म फरोशी कराएंगे, बड़ा हो जाए तो भीख मंगवाएंगे, ज़्यादा खूबसूरत है, नाच गा सकता, हाथ पांव सलामत है तो नाच गाना करवाएंगे, और जब कुछ ना कर सके तो उसे भीख ही मंगवाएंगे उससे। तो बात यह है कि कोई लायामल बनाना बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए। हुकूमतों को हमें सीरियस लेना बहुत ज़रूरी है। जो शेल्टर्स हैं, आप देख लें सिंध का कोई भी एक शेल्टर है जहाँ पर वो कहते हो कि ये ट्रांस इंक्लूसिव है, नहीं है। हमारे लिए कोई शेल्टर नहीं है, औरतों के लिए हैं। अब चाहे वो प्राइवेट हो या गवर्नमेंट के रिलेटेड हो, वो भी क्या ही काम कर रहे हैं सबको पता है। पर एटलीस्ट ख्वाजा सराओ जब उनको बेघर कर दिया जाता है या उनके पास कोई जगह नहीं, वो कहाँ जाएंगे? और अब जो हमारे गुरुज हैं या जो हमारे ऑलरेडी जो पुराने सिस्टम चलते आ रहे हैं, उनके पास भी देने के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि हालात, इन्फ्लेशन, महंगाई, गुर्बत, नफसा नफसी इतना है कि हर इंसान कहते हैं कि पहले मेरा हो जाए तो मैं ही किसी का कर सकूँ। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा कामी, यहाँ पे जो जैसे हम बात करें खुसरा, हिजड़ा जैसे लफ्ज़ आज भी मनफी जो है वो तस्वुर क्यों किए जाते हैं, आप क्या समझते हैं? देखिए, हिजड़ा अल्फाज जो है उसके बहुत खूबसूरत मायने हैं। हिजे से निकला है, ये एक अरबिक पर्शियन वर्ड है। हमारे जैसे लोगों को एक जगह नहीं रहना, हम बहुत माइग्रेट करने वाले लोग थे, और तो हमें वो वर्ड हिजर से निकाल कर हिजड़ा बनाया गया। तो एक अल्फाज जिसके मायूब मायने ही नहीं थे तो उसको मायूब बनाया गया। हमारे यहाँ पर इतने रिजीम्स आए हैं, इतने सारे जर्नैल आए हैं, इतनी हुकूमतें आई हैं, किसी को कुछ समझ नहीं आया कि, और फिर सबसे बड़ी बात ये थी कि हम तमाम जो साउथ एशिया में रहने वाले लोग हैं, हम मॉडर्न होना चाहते हैं, पर शायद सिर्फ लिबास की हद तक है, हाँ, हम यहाँ से मॉडर्न नहीं होना चाहते। हाँ, अब आप देखें कि खैर अब तो वेस्टर्न कल्चर की मैं बात ही नहीं करती कि पर वहाँ तो और बहुत बुरा हाल है। अमेरिका में ट्रांसजेंडर्स के कितने हकूक छीने जा रहे हैं, लंदन में कितने एहतजाज हुए हैं, एक बाथरूम के इशू को उन्होंने कितना मसला बनाया है। तो
مطلب میں خود یورپ جاتی ہوں, میں دیکھتی ہوں ہر کسی کے گھر میں ایک ہی باتھ روم ہے, ہاں اس کو مرد بھی استعمال کرتے ہیں, عورتیں بھی, خواجہ سرا بھی. ہمارے یہاں بھی اگر ہم اپارٹمنٹ سسٹم دیکھیں تو, اور آنیسٹلی بات اگر میں صحت کے لحاظ سے دیکھوں تو وہ پورے گھر میں ایک واش روم ہونا بھی اچھی بات ہے, ہاں کیونکہ وہ جو اٹیچ باتھ روم ہے نا, وہ آپ کے کمروں کے اندر بہت ساری بیماریاں لے کر آتا ہے, یہ لوگوں کو نہیں پتا. تو اب بات یہ کہ ہجرہ کے میں نے معنی بتا دیے. خسرہ جو ہے نا وہ کاف سے نہیں ہے, وہ خے سے ہے, اور خسرہ کا مطلب ہے خوبصورت دکھنے والے لوگ. جب ایک کمیونٹی کو اتنے اچھے الفاظ, اتنے اچھے لقب ملے ہیں, خواجہ سر کے معنی سر خواجہ مطلب ایک جگہ کی حفاظت کرنے والے. اور اگر آپ کراچی سے باہر نکل کر جائیں سندھ کے دوسرے شہروں میں, میں خود بھی بہت زیادہ دفعہ گئی ہوں, لاٹکانہ سکر, اور جب ہم پریس کلب میں جاتے ہیں کسی پروگرام میں تو وہاں پر لوگ آپ کو ہاتھ جوڑ کر فقیر سائیں کہتے ہیں, کروڑ فقیر کہتے ہیں. تو آپ دیکھیں کتنی عزت ہے. تو کیوں ہوا یہ؟ کیونکہ میں نے کہا لباس سے تو ہم ماڈرن ہو گئے, پر دماغ سے نہیں. ہم نے پڑھ تو بہت لیا, اور یہ صرف ایسے علاقوں میں نہیں ہے جہاں پر لوگ پڑھے لکھے نہیں. بہت سارے میں نے پڑھے لکھے جاہل لوگ دیکھے ہیں جن کو بہت کچھ پتا ہوتا ہے, پر وہ کہتے ہیں وہ آنکھوں کی پٹی نہیں اتارنا چاہتے. بہت ساری فیملیز ایسے ہیں جو کہ اپنے بچوں کو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو مینٹل ڈس آرڈر ہے. یہ مینٹل ڈس آرڈر نہیں ہے. امریکن انسٹیٹیوٹ آف سائیکالوجی کہتا ہے کہ بینگ اے ٹرانسجینڈر پرسن ہونا کوئی بیماری نہیں ہے, یہ اتنا ہی عام ہے جتنا کوئی اور شخص ہے اس دنیا کے اندر. اور دیکھیں اگر میں مذہبی لحاظ سے بھی دیکھوں نا, تو کوئی بھی مذہب ہے نا, مطلب اگر ہم دین اسلام کی بات کریں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہہ دیا ہے کہ میں حقوق اللہ معاف کر دوں گا پر حقوق العباد معاف نہیں کروں گا. تو ایٹ لیسٹ میں ہمیشہ کہتی ہوں اور آج بھی کہوں گی کہ ایٹ لیسٹ ہمیں 1% انسان سمجھ لیں, اور باقی باتیں نا بعد میں دیکھ لیں. ہمیں جینڈر آئیڈینٹی, ہمارا رہنا اٹھنا بیٹھنا, کس سے ملتے ہیں, کون آتا ہے, کیا کھاتے ہیں, کیا پہنتے ہیں, یہ بہت بات کی بات ہے. پہلے ایٹ لیسٹ انسان کو انسان سمجھیں, اس کو انسان کی طرح اس کے ساتھ ڈیل کریں, پھر دیکھیں کہ آپ, اور دیکھیں اگر ہمیں اچھا ماحول, دیکھیں مجھے اچھا ماحول ملا, مجھے ایک سازگار ماحول ملا تو میں آج یہاں پر موجود ہوں. بالکل. کیا پتا آنے والے وقتوں میں اگر ہم ایک ایسا ہی انکلوسیو ماحول بنائیں گے پورے ملک کے اندر یا پوری دنیا کے اندر, تو شاید بہت سارے خواجہ سارا بچے جو نا وہ بہتر زندگی گزاریں گے. سوسائٹل ریٹس بہت ہائی ہیں, لوگ اپنی سوسائٹل ریٹ کے علاوہ آنر کلنگ بہت ہے, لوگ بہت ساری مینٹل ایشوز کے ساتھ گزر رہے ہیں. لوگ یہ جینڈر آئیڈینٹی بہت دور کی بات ہے, لوگ تو یہی نہیں بتا پاتے کہ ان کے دماغ میں چل کیا رہا ہے یا وہ کہنا کیا چاہتے ہیں, وہ فیل کیا کر رہے ہیں. ایسا ہی ہے. اچھا کامی, پاکستان میں قانون سازی بھی ہوئی, عدالتوں کا متحرک رول بھی رہا, اور آپ کیا سمجھتی ہیں کہ گراؤنڈ کی صورتحال میں کوئی تبدیلی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں جب خواجہ سرا یا ٹرانسجینڈر جو ہے نا وہ پوری دنیا میں ابھی تک ایک ہاٹ پوٹیٹو ہی ہے. مطلب جس کا جو مرضی آئے وہ, آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں بہت ساری خواتین جو ہیں, مطلب کرنا انہوں نے کچھ نہیں ہے, انہوں نے آ کے بس ٹرانسجینڈرز کے بارے میں غلاظت نکالنی ہے, which is insane. پہلے آپ یہ دیکھیں کہ آپ خود کیا ہیں, پھر آپ کسی کے بارے میں بات کریں. اور جب قانون کی ہم بات کرتے ہیں, حکومت قانون اپنی مرضی سے لے کر نہیں آتی. 2018 کا جو قانون ہے وہ ایسے نہیں ہو گیا کہ اس وقت پی ایم ایل این حکومت تھی, ہم سے بہت محبت تھی تو وہ قانون لے کر آ گئے. اس وقت بھی کیونکہ ان کے اوپر بہت پریشر تھا, ہر 2 سے 3 سال بعد یا 5 سال بعد یو پی آر ہوتا ہے, یہ ایک پروسیس ہے یو این کا. 2017 میں یو پی آر ہوا, اور اس وقت مجھے 2018 کی بات یاد ہے, مارچ میں خواجہ آصف صاحب گئے حکومت سے, اس وقت حکومت وقت پی ایم ایل این تھی فیڈرل میں, اور وہاں پر یو این میں ان سے بہت سارے سوالات ہوئے, اور پاکستان کے بہت سارے بڑے بڑے مسائل تھے جس میں ٹیررزم تھا, بلیسفمی تھا, جینڈر آئیڈینٹی تھا, پانی بجلی گیس تھا. تو خواجہ آصف نے وہاں پر کمٹمنٹ کیا کہ کیونکہ ان کو پتا تھا کہ قانون کے اوپر تو کام ہو رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہم جا کر اس جینڈر آئیڈینٹی والے ایشوز کو یا جینڈر ریلیٹڈ مسئلوں کو حل کریں گے. تو واپس آتے ہی انہوں نے ٹرانسجینڈر قانون پاس کر دیا. 8 مئی 2018 کو یہ قانون پاس ہو گیا. تو دیکھیں حکومت وقت جو اس وقت تھی ان کو یہ تھا کہ ہاں اگر ہم یہ کریں گے تو شاید ہماری یو این میں بھی واہ واہ جو کہ ہوئی باہر کے ممالک میں. اور یہ جو ہمارا قانون ہے کافی پروگریسو ہے. پروگریسو اس طرح کیونکہ ساؤتھ ایشیا کے اندر ہم لکی ہیں ٹرانسجینڈر لوگ کہ ہماری ایک ہسٹری رہی ہے. ہم 300 سالہ پرانی ایک ایتھنک کمیونٹی ہیں, ہمارے کوئی نظام ہے, ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہے, لوگ ہمیں
गली मोहल्लों में सड़कों पे देखते आए हैं। पर अगर हम कंपेयर करें अपनी सोसाइटी को या साउथ एशिया को, अगर हम कंपेयर करें वेस्टर्न कल्चर से, तो हम इस मामले में थोड़े से आगे हैं। तो कानून आ गया और कानून आने के बाद उसके रूल्स और बिजनेस भी बने, बहुत सारे लोगों ने उसका फ़ायदा भी उठाया। एटलीस्ट कानून की इम्प्लीमेंटेशन होना, पुलिस स्टेशन में आके कहते थे हमारा कानून है, हमारी मदद करो, तो लोगों को फ़ायदा हुआ। पर उसके बाद उसके ऊपर काफ़ी प्रोपेगेंडा हुआ। राइट विंग पार्टी के लोगों ने देखा कि अब ना उनके पास हुकूक नस्वा बचा, ना माइनॉरिटी बची, ना बच्चों का कानून बचा, ना मेंस्ट्रुएशन बची, ना शराब, ना जुआ। तो उन्होंने कहा कि चलो अब ख्वाजा सराओं को पकड़ लेते हैं। ये तो लादीन हैं, दीन पे नहीं चलने वाले लोग हैं। हमसे ज़्यादा, हमारे गुरुओं से ज़्यादा कौन हज उम्रे पे जाता होगा? हम जाते हैं। हमसे ज़्यादा कौन रमज़ानों के अंदर रोज़े रखता होगा या नहीं रखता होगा? देखिए, दीन को बीच में लाना मतलब आप कहीं ना कहीं फतूर मचा रहे हैं। आप कहीं ना कहीं छेड़ रहे हैं बहुत सारी चीज़ों को जिनको आपको छेड़ने की इजाज़त भी नहीं है किसी भी दीन में। जो मामला है कल्चर का, सोसाइटी का, इवन दीन का जो मामला है वो हमारे और हमारे अल्लाह के दरमियान है। कोई और आके हमें ये नहीं बता सकता कि हम कितने % मुसलमान हैं या नहीं हैं। सो बेसिकली जो प्रोपेगेंडा हुआ और जो उसके ऊपर अमेंडमेंट्स आई, जो हमें फेडरल शरिया कोर्ट के अंदर ले जाकर मलामत का सामना करना पड़ा, बहुत सारे ऐसे सवाल थे जो शायद नहीं करने चाहिए थे। बहुत सारे ख्वाजा सरा साथियों ने जो इस्लामाबाद बेस, उन्होंने बहुत कुछ सहा है। तो यहाँ कहने का मकसद भी यही है कि ठीक है, हम हैं, हम थे और हम रहेंगे। तो बाकी अच्छा, आपने बात की कि 2018 में कानून भी आया, फिर कानून साजी भी हुई। जब आती है बात जो उस पर अमेंडमेंट्स की या फिर उस पर इम्प्लीमेंटेशन की, तो उस हवाले से हम अगर शनाख्ती कार्ड की बात करें, रोज़गार की बात करें, हुनर, उस हवाले से तो आप क्या समझती हैं कि वो चीज़ें सारी हुई या अभी भी वही वहीं पे ही खड़ी हुई? देखिए, एक तो जो हमारा शनाख्ती कार्ड है ना, उसमें बहुत बड़ा मसला है। उसमें वो सेक्स लिखते हैं, जेंडर नहीं लिखते हैं। जिसकी वजह से जो आगे जो भी स्कूल्स के अंदर फॉर्म्स बनते हैं, यूनिवर्सिटीज़ में जो भी फॉर्म्स बनते हैं, उसके अंदर जो जेंडर मार्कर होता है उसमें मेल फीमेल होता है। मतलब आप ये देखें कि एक तो वो शनाख्ती कार्ड के सेक्स को बदलने की बहुत ज़रूरत है। वो सेक्स नहीं है, वो जेंडर है। मतलब आप किसी का जिन्स नहीं, आप सिंफ लिखते हैं। और मेडिकली भी इस चीज़ को बहुत हमें बेहतर तरीके से देखने की ज़रूरत है कि और ट्रांसजेंडर्स के बारे में मतलब आप देखें, शनाख्ती कार्ड से ज़्यादा मेरा ख्याल है कि हमें सोशल सिक्योरिटी की ज़रूरत है। हमें सोसाइटी के अंदर लोगों के दरमियान अपने आप को सेफ समझने की ज़्यादा अहमियत देनी चाहिए लोगों को, हुकूमतों को, ना कि शनाख्ती कार्ड पकड़ा दें, एक्स कार्ड, जिसकी अभी तक बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं है कि आप हमारी फॉरेन पॉलिसीज क्लियर नहीं है उस शनाख्ती कार्ड को लेकर, उस पासपोर्ट को लेकर। और ऊपर से इदारे इंटरलिंक नहीं है। नादरा कुछ कहता है, पासपोर्ट के इदारे कुछ कहते हैं, उसके अलावा एजुकेशन के डिपार्टमेंट्स कुछ कहते हैं, और फिर जो भी इम्प्लीमेंटेशन हुई है या तो वो फेडरल की सतह पर हुई है या वो पंजाब की सतह पर हुई है। सिंध तो बहुत दूर चला जाता है। हर लिहाज से हमें बहुत सारी तकलीफ़ें होती हैं। हमें निजलेक्ट किया जाता है वफाक की तरफ से। हमें जो कानूनी हक मिलने चाहिए वो नहीं मिलते। फिर ये कह दिया जाता है, एंड में ये कह दिया जाता है कि भाई जेंडर जो है वो तो एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, तो आप प्रोविंशियल हुकूमत से मांगे। कभी प्रोविंशियल हुकूमत कहती है फेडरल से मांगे, फेडरल कहती है, तो हमें फुटबॉल बना दिया जाता है। तो शनाख्ती कार्ड ठीक है, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिससे नुमाइंदगी होती है, सेंसस होने में मिलेगा, पर उसके साथ साथ और भी चीज़ें हैं। हमारे लोगों को कत्ल किया जा रहा है, हमारे लोगों के साथ नाइंसाफियां हो रही हैं। उसके बारे में पॉलिसीज़ का बेहतर होना, और जो भी एग्जिस्टिंग पॉलिसी है, ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन पॉलिसी के अलावा और भी पॉलिसीज़ हैं जिनमें हमारा जिक्र डालना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, ही जेको अनटोल्ड स्टोरीज़ जो असांजो फर्स्ट पार्ट हो, जेको तव्हां ॾिठो, अॻे पार्ट में असां सां गॾु रहिजो ऐं ॾिसंदा रहो अनटोल्ड स्टोरीज़ विद फ़हमीदा रियाज़।